بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل. کیا حال چال ہے آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں ہم سب خیریت سے ہوں گے. شکر الحمدللہ میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. اور یہ میں جون سا ہے بچوں کے ساتھ کھانا کھانے لگی ہوں. ٹھیک ہے. اور میں اب گھر یہ نان پاوے شاند نان پاوے ڈال رہی ہے اور یہ بچے ہیں. دیکھیں پاوے فاطمہ کیا کر رہی ہو؟ سلائس کھا رہی ہو؟ ابھی سلائس کھا رہی ہو؟ ہاں پڑی ہے, ٹھنڈ ہوئی ہوئی ہے, سردی لگ رہی ہے, گیس نہیں آ رہی ہے, بڑے کام ہوئے, پانی بھی نہیں آ رہا. میرے کپڑوں کو ٹانگے لا رہی ہے. فنش ہو گیا بیٹا جی, فنش ہو گیا. میں نے آپ سے کہا ہے پانی پینا. اچھا دیکھیں بچوں نے اتار دی ہے, انہوں نے باہر نکالے ہوئے تھے. یہ دیکھیں بچوں نے اتار دی ہے. ٹھیک ہے, یہ اتر گیا. دو تین بلون رہ رہی ہیں, بکائے بلون وہ پڑے. بچوں نے کھانا کھا لیا. آج میں نے کوفتے انڈے بنائے تھے کیونکہ میری بھابھی اور امی آئی تھی. اور یہ میری امی سو رہی ہیں, میں ان کو اندر لے کے جا رہی ہوں بیڈ روم میں. اور یہاں پہ شاندہ سوئی تھی, وہاں پہ میری بھابھی لیٹی ہوئی تھی اور اب وہ کریم کرا کے چلی گئی ہیں. تو اب میں بچوں کو لٹانے لگی ہوں کیونکہ بچوں نے روٹی کھا لی. میں دودھ گرم کری, دودھ دوں گی تو پھر یہ سو جائیں گی. میں کپڑے استری کر رہی ہوں. میری امی پہنتی ہیں شلوار اور ہمیشہ وہ لاسٹک نکال دیتی ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ وہ پڑھ رہی ہیں. ٹھیک ہے, تمہارے پانی بہت ٹھنڈا ہے تو ان کو دھو دھو کے نا بڑی مشکل ہوتی ہے ان کو اپنا اپنا. تیسرا کلمہ تبجیل سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ ولا اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العظیم. چوتھا کلمہ توحید لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو لا یموت ابدا ابدا یا ذو الجلال والاکرام بیدی الخیر وهو على کل شیء قدیر. پانچواں کلمہ استغفار, استغفر اللہ رب من کل ذنب عظیم تمادا نا خطا سر نا لا نیا دوا تو بولا من ذنب الذی علا و من ذنب الذی لا علم ان قد تر الغیب ستر الیوم وغفر الذنوب لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. چھٹا کلمہ رتقبل لمن یوز بکا من انشکا بکا شیر وانا لہو بے جبت و تبر رات اندر کفر و شرک والکزد والغیبات والبدات والنمیمات والخواہش والبطان والماسی کل واسلم تو اقول لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزل الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. امنت باللہ اقماء و باسمائی و صفات و قبیل تجمیع قام اقرار باللسان و تحضیق و بالقلب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امنت باللہ و ملائکت و کتب و رسل و یوم الاخر و القدر قرآن فضر و علم تقفل و ترحمنا لا نکونن من الخاسرین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا و هب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب جلی مکلو صلاة و من ذریتی
السلام عليك يا حبيب الله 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 السلام عليك يا نبي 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 الله السلام عليك يا غفور الرحيم السلام عليك يا غفور الرحيم السلام عليك يا غفور الرحيم السلام عليك يا رؤوف الرحيم السلام عليك يا رؤوف الرحيم السلام عليك يا رؤوف الرحيم السلام عليك يا رب العالمين السلام عليك يا رب العالمين اللهم انت السلام ومنك السلام وعليك يا جو السلام وعلينا رب السلام وعلى الله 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 السلام وعلى
वाह मायमा को तो छेड़ना आता है ऑरेंज भाई, क्या बात है। चलो पहले एक खा लो ना फिर दूसरा छीलना, ओके ठीक है। ये आप किस तरह खा रही है, इसको पूरा मुंह में डालें, बीज इधर रखे प्लेट में। अपना ढेर सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स में बताइएगा आज का व्लॉग आपको कैसा लगा। मैं आपके लिए बहुत मेहनत कर रही हूँ तो आप भी प्लीज़ इतनी सी मेहनत कर दिया करें कि सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दिया करें और कमेंट्स कर दिया करें कि आप क्या देखना चाहते हैं। और अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान।